السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ। معزز سامعین کرام, ضلع اعظم گڑھ کی خوبیوں اور اس کی خصوصیتوں کو سامنے رکھتے ہوئے مقصود اعظم فاضلی نے ایک بہت ہی عمدہ نظم لکھی ہے, جسے میں آپ حضرات کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. امید ہے کہ آپ پسند فرمائیں گے. علم و حکمت کا زمانے میں علم بردار ہے, علم و حکمت کا زمانے میں علم بردار ہے. شہر اعظم گلزار ہے, علم و حکمت کا زمانے میں علم بردار ہے. یہ دیارے شبلیوں کیفی جسے دنیا کہے, یہ دیارے کیفیوں شبلی جسے دنیا کہے, آسمانِ علم فن کا مطلع انوار ہے. شہر اعظم گڑھ محبت کا حسی گلزار ہے. اہل عالم کی نظر میں اس کی عزت ہے بہت, اہل عالم کی نظر میں اس کی عزت ہے بہت, ہے بلند اس کا مقام سے کا جدا معیار ہے. علم و حکمت کا زمانے میں علم بردار ہے. کیا بھلا تخریب کاری سے کوئی نسبت اسے, کیا بھلا تخریب کاری سے کوئی نسبت اسے, اس کا ہر بار اس کا ہر باشندہ ملک و قوم کا معمار ہے. علم و حکمت کا زمانے میں علم بردار ہے. ہندو مسلم پارسی عیسائی سکھ کی کہکشاں, ہندو مسلم پارسی عیسائی سکھ کی کہکشاں, جس کے جلوہ جس کے جلووں سے زمانہ سارا پر انوار ہے.
علم و حکمت کا زمانے میں علم بردار ہے۔ شبلی کالج جامعہ اشرفیہ احیاء العلوم، شبلی کالج جامعہ اشرفیہ احیاء العلوم، ایک سے بڑھ کر ایک روشن علم کا مینار ہے۔ علم و حکمت کا زمانے میں علم بردار ہے۔ گفتگو کا طور دنیا سیکھنے آئے یہاں، گفتگو کا طور دنیا سیکھنے آئے یہاں، خوش گفتار ہے۔ علم و حکمت کا زمانے میں علم بردار ہے۔ خطہ اعظم گڑھ کا ہے مصروف خدمات وطن، خطہ اعظم گڑھ کا ہے مصروف خدمات وطن، معترف اس کا بات کا ہر ایک واقف کار ہے۔ علم و حکمت کا زمانے میں علم بردار ہے۔ اس کے ہر ذرہ میں تابا عظمت انسانیت، اس کے ہر ذرہ میں تابا عظمت انسانیت، جو اسے غدار ہے۔ علم و حکمت کا زمانے میں علم بردار ہے۔ کر دو یہ اعلان اے اعظم جہاں کے سامنے، کر دو یہ اعلان اے اعظم جہاں کے سامنے، جذبہ حب وطن سے دل میرا سرشار ہے۔ علم و حکمت کا زمانے میں علم بردار ہے۔ شہر اعظم گڑھ محبت کا حسین گلزار ہے۔ علم و حکمت
का जमाने में आलम बरदार है।